جبکہ سرکار تشریف لانے لگے حور و غلماں بھی خوشیاں منانے لگے جبکہ سرکار تشریف لانے لگے حور و غلماں بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرہ وہی فرقہ وہی یاسی وہی تاہا سرکار کی آمد مرحبا درود و سلام کے نذرانے دنیا کی ہر فضا میں ہے اجالا رسول کا ساری کائنات ہے صدقہ رسول کا جشن آمد رسول مرحبا ہر طرف رنگ و نور کی برسات عید میلاد النبی مذہبی جوش و جذبے سے منائی جا رہی ہے عاشقان رسول کے درود و سلام کے نذرانے آقا دو جہاں کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نچاور کمال اخلاق ذات اس کی جمال ہستی حیات اس کی ہاتھوں میں سبز حلالی پرچم زبانوں پر درود و سلام عاشقان رسول کے قافلے چل پڑے شہر بھر میں جلوس اور ریلیاں بغبان پورا میں عاشقان رسول اونٹوں اور بگھیوں پر سوار علی پرویز ملک اور خواجہ عمران نذیر بھی شریک ہر دل حضور کی محبت میں سرشار عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مرکزی جلوس ریلوے اسٹیشن سے برآمد بڈانڈرس روڈ شاہ عالم چوک انارکلی لوہاری گیٹ سے ہوتا ہوا روایتی راستوں پر رواں دواں اندرون لاہور سمیت مختلف علاقوں سے فرزندان اسلام کی کثیر تعداد میں شرکت ہر دل خوشی سے سرشار حضور کی محبت میں عقیدت کے نذرانے پیش علامہ جواد نقوی کی قیادت میں میلاد النبی وحدت امت عظیم الشان ریلی ہزاروں کی تعداد میں فرزندان اسلام کی شرکت ریلی شنگائی پل سے شروع ہو کر چنگی امر سدو پھاٹک پر اختتام پذیر قرآن مجید ہمیں انتشار سے دور رہنے اور اتحاد امت کا درس دیتا ہے علامہ جواد نقوی کا خطاب جوہر ٹاؤن میں جشن عید میلاد النبی پر لیگی رہنما ملک نعیم کی رہائش گاہ پر تقریب خواجہ عمران نذیر اور سیف الملوک کھوکر نے کارکنوں کے ساتھ مل کر کیک کاٹا نوری مسجد میں لنگر کا وسیع انتظام 50 دیگیں تیار مناوا میں بھی لنگر کا خصوصی اہتمام دودھ کی سبیلیں پاک عرب سوسائٹی میں بھی لنگر تقسیم سرکار کی آمد کی خوشیاں پی آئی اے کی جانب سے مسافروں میں تحائف تقسیم دوران سفر مسافروں میں اسپیشل کھیر اور عطر تقسیم آشیان اقبال سکینڈل میں اہم پیش رفت نیب نے شہباز شریف کے خلاف ریفرنس تیار کر لیا شہباز شریف سمیت 4 افراد کے خلاف ریفرنس 24 نومبر کو فائل کیے جانے کا امکان تفتیشی ٹیم کی چیئرمین نیب کو ریفرنس سے متعلق بریفنگ بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات 3800 سکھ یاتری ٹرین کے ذریعے لاہور پہنچ گئے متروکہ وف کی ملاک بورڈ کے حکام نے واگا بارڈر پر مہمانوں کا استقبال کیا گلدستے پیش کیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات